قول نمبر 234 عورت اور مرد کی صفات. بسم اللہ الرحمن الرحیم. خيار خصال النساء الشرار خصال الرجال الزهو والجبن والبخل. فإذا كانت المرأة مزهوة لم تمكن من نفسها. عورتوں کی بہترین خصلتیں جو مردوں کی بدترین خصلتیں شمار ہوتی ہیں ان میں غرور بزدلی اور بخل ہے کہ عورت اگر مغرور ہوگی تو کوئی اس پر قابو نہ پا سکے گا. وَإِذَا كَانَتْ بَخِيلَةً حَفِظَتْ مَالَهَا وَمَالَ بَعْلِهَا وَإِذَا كَانَتْ جَبَانَةً فَرِقَتْ مِنْ كُلِّ شَيْءٍ يَعْرِضُ لَهَا. اور اگر بخیل ہوگی تو اپنے اور اپنے شوہر کے مال کی حفاظت کرے گی اور اگر بزدل ہوگی تو ہر پیش آنے والے خطرے سے خوف زدہ رہے گی.